أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه، بسم الله الرحمن الرحيم. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو يعلم الناس ما في النداء والصف الأول ثم لم يجدوا إلا أن يستهموا عليه لاستهموا. رواه الإمام البخاري رحمه الله في صحيح. محترم قابل احترام بزرگوں، دوستوں، نوجوان ساتھیوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، آج کا یہ علمی اور دینی اصلاحی ورکشاپ جو ارکان اسلام کے نام سے منعقد ہیں، یہ ہمارا ساتواں پارٹ ہے اس ورکشاپ کا، جس میں جن موضوعات کا انتخاب ہوا تھا، مغرب سے پہلے آپ نے نماز کی تعریف، اس کی اہمیت، فضیلت کے سلسلے میں آپ نے چند باتیں سنی. میرا جو عنوان ہے اذان اور اقامت کے احکام و مسائل. برادران اسلام، اذان اسلام اور مسلمانوں کا ایک اہم شعار. دن اور رات میں پانچ مرتبہ اذان کے کلمات کی آواز صرف عالم اسلام میں نہیں بلکہ پوری دنیا میں گونجتی. اسی لیے علماء کرام نے، فقہا محدثین نے اذان کی شرعی حیثیت، اس کے احکام و مسائل، اس کے سنن و آداب اور اذان سے متعلق جتنے مسائل و احکام اور اس سے متعلق جتنے بھی چیزیں قرآن و حدیث میں آئی ہیں تفصیل سے جو ہے بیان کیا ہے. اگر ہم اور آپ حدیث اور فقہ کی کوئی بھی کتاب اٹھا لیں، فقہ جو مسائل ہوتے ہیں، حدیث کی کوئی بھی حدیث کی کتاب آپ اٹھا لیں، ان کتابوں کو کھولیں تو اذان سے متعلق ہمیں خاص باب ہمیں نظر آئے، جس سے پتہ چلتا ہے، اس سے ہم اندازہ کر سکتے ہیں کہ نماز کا کیا مقام ہے. جہاں نماز کا مقام ہے وہاں اذان کا بھی مقام ہے، اس کی قدر و منزلت. اسی لیے محدثین نے، علماء نے جو ہے اپنی کتابوں میں اذان کے مستقل باب کا ذکر کیا ہے، جس کا جاننا بہت ضروری ہے.
تو یہ تمہیدی کلمات کے بعد اب آئیے اذان کس کو کہتے ہیں. اذان کے جو عربی زبان میں جس کو لغوی تعریف کہا جاتا ہے, عربی زبان میں اذان کے معنی آتے ہیں خبر دینا, کسی چیز سے آگاہ کرنا, کسی چیز کے بارے میں اطلاع دینا. اذن یؤذن سے یہ فعل اس کا آتا ہے, اس کے معنی اذان دینا. جیسا اللہ تعالیٰ نے جو آیت کریمہ شروع میں نے پڑھی وَأَذِّن فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ, یہاں اطلاع دینے اور خبر دینے کے معنی میں استعمال ہوا. اسی طرح ایک فعل آتا ہے آذن, جس کے معنی جو ہے آگاہ کرنا, جیسے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کہا وَأَذَانٌ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ. شرعی اصطلاح میں قرآن و حدیث میں اذان کی جو اصطلاحی تعریف علماء نے جو ذکر کی ہیں کہ چند مخصوص الفاظ کے ذریعے نماز کے اوقات کے سلسلے میں آگاہ کرنا, اس کے بارے میں اطلاع دینا, اس کو جو ہے اذان کہا گیا. اذان مشروع ہے. سورہ مائدہ آیت نمبر 58 میں اللہ رب العالمین نے فرمایا وَإِذَا نَادَيْتُمْ إِلَى الصَّلَاةِ, کہ اور جب تم نماز کے لیے جو ہے اذان دیتے ہو بلاتے, تو اس آیت سے علماء نے کہا کہ اذان مشروع ہیں. اور اسی طرح پیر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث جو صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں ہیں, جس کے راوی مالک بن حویرث رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں, کہ وہ اور ان کے ساتھی پیر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس مدینہ منورہ چند دن, تقریباً 20 دن, 15-20 دن وہ آئے تھے, اور آ کر انہوں نے اسلام کے بنیادی احکامات اور مسائل انہوں نے سیکھے. جب واپس جا رہے تھے اپنے گاؤں اپنے شہر, تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو چند چیزیں بتائیں اور وہیں پر کہا فَإِذَا حَضَرَتِ الصَّلَاةَ فَلْيُؤَذِّنْ لَكُمْ أَحَدُكُمْ, کہا کہ اگر جب نماز کا وقت ہو جائیں, حاضر ہو جائیں, تو تم میں سے کوئی جو ہے اذان دیں. تو اس حدیث سے علماء نے, محدثین نے استدلال کیا, دلیل دی ہیں کہ اذان دینا جو ہے مشروع. اذان کا آغاز کب ہوا اور اس کی ابتدا کب ہوئی, اس سلسلے میں چند ایسی روایت میں ملتی ہیں, چند ایسے احادیث جن سے پتہ چلتا ہے کہ ہجرت سے پہلے مکہ مکرمہ میں جو ہے نماز کے لیے اذان دی گئی. کچھ روایتیں ایسی ہیں, لیکن حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ اپنی مشہور و معروف کتاب صحیح بخاری کی جو شرح ہیں فتح الباری میں آپ نے نقل کیا ہے, کہا والحق انہ لا یصح شیء من ہذہ الاحادیث. ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ جو چوٹی کے عالم ہیں, آپ نے کہا ان تمام روایتوں کو نقل کرنے کے بعد کہا کہ ان روایتوں میں سے کوئی روایت صحیح نہیں. تو آپ نے اشارہ کیا کہ مکے میں جو ہے اذان کا آغاز نہیں ہوا تھا, اس کی ابتدا نہیں ہوئی تھی, جیسا کہ امام ابن المنذر رحمۃ اللہ علیہ نے بھی بالجزم قطعی طور سے آپ نے کہا ہے کہ مکے میں جو ہیں ہجرت سے پہلے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بغیر اذان کے نماز ادا کرتے, حتیٰ کہ جب مدینہ منورہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب لوگوں کو جو ہے دشواری پیش آ رہی تھی نماز کے لیے, کب اذان ہو رہی ہے, کب جماعت کا مسئلہ ہے, تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے مشورہ کیا تھا اس سلسلے میں. بعض نے کہا کہ نصارہ کی طرح ہم ناخوذ کا استعمال کریں, بعض نے کہا مجوسوں کی طرح ہم آگ لگائیں, کچھ مشورے سامنے آئیں, لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ مشورے پسند نہیں آئے. لیکن بعض میں اسی دوران جو ہے عبداللہ بن زید عبد ربی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک خواب دیکھا, خواب میں ایک فرشتہ جو ہے سبز کپڑے پہنے ہوا تھا, ایک آدمی کی شکل میں, اس کے ہاتھ میں ایک گھنٹی تھی, انہوں نے اس سے درخواست کی کہ گھنٹی مجھے دے دو. اس نے پوچھا کیوں, کہا کہ ہم اس کے ذریعے اس کو بجا کر جو ہیں ہم نماز کے بارے میں لوگوں کو آگاہ کریں. تو اصل میں کیونکہ فرشتہ تھا, اللہ کی طرف سے خواب دکھایا گیا تھا, اس فرشتے نے کہا کیا اس سے بہتر چیز میں تمہیں عطا نہ کروں, اللہ کی طرف سے کہا. آپ نے کہا, اس فرشتے نے سکھایا اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر, اللہ اکبر. پورا اذان کے پورے کلمات آخر تک لا الہ الا اللہ تک اس نے سکھائے. جب صبح ہوئی, عبداللہ بن زید رضی اللہ عنہ کہتے ہیں میں نے اللہ آ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے خواب میں نے سنایا, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ان ھذا الرؤیا الحق,
کہا کہ جو خواب تم نے دیکھا بہت سچا ہے، بالکل سچا خواب ہے اللہ کی طرف سے۔ پھر اسی دوران اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، حدیث کے الفاظ ہیں، آپ نے کہا یا بلال قم فنادی بالسلام، کہا کہ اے بلال اٹھو اور نماز کے لیے جو ہے اذان دوں۔ جب اذان دینا شروع کیا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب اذان کی کلمات سنائے دیے، راوی کہتے ہیں کہ اپنے کپڑوں کو گھسیٹتے ہوئے جلدی جلدی وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور آ کر کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہی خواب میں نے بھی دیکھا۔ تو ان دونوں صحابی نے یہ خواب دیکھا۔ تو اذان کا جو یہ مسئلہ ہے، یہ آغاز جو ہے مدینہ منورہ میں اس کا آغاز ہوا، مکے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بغیر اذان کے جو ہے نماز پڑھا کرتے تھے۔ یہ مسئلہ تھا نماز کے آغاز اور اس کا ابتدا کے سلسلے میں، اذان کے سلسلے میں اذان کی ابتدا کب ہوئی اور اس کا آغاز کب ہوا، اذان کے حکم کے سلسلے میں کہ اذان دینا واجب ہے یا مستحب ہے یا مباح ہے، اس سلسلے میں علماء نے اختلاف کیا ہے۔ امام احمد اور امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ نماز کے لیے اذان دینا واجب ہے، ضروری۔ وہیں پر امام شافعی ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ اذان دینا سنت۔ بعض علماء نے کہا یہ فرض کفایہ، فرض کفایہ کہتے ہیں اگر بعض لوگ اس کو ادا کریں اور دیگر نہ کریں تو یہ فریضہ ادا ہو جائے، اگر کوئی بھی نہیں کرتے ہیں تو سب کے سب جو ہے گنہگار۔ تو بعض علماء نے کہا یہ فرض کفایہ ہے اور بعض دیگر نے کہا یہ سنت موقعہ ہے۔ سنت موقعہ اور عام سنت میں فرق، سنت موقعہ جس پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ عمل کیا، گرچہ کہ واجب نہیں لیکن ہمیشہ اللہ کے نبی نے اس پر عمل کیا اور تاکید حکم بھی دیا، اس کو سنت موقعہ کہتے ہیں۔ لیکن دلائل کی روشنی میں اکثر علماء نے کہا کہ فرض ہیں، اور اس سلسلے میں جو دلائل ہیں ابھی جو حدیث شروع میں نے پڑھی مالک بن حویرث رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، اس حدیث کی روشنی میں اذا بیدا حضرت الصلاه فلیؤذن لکم احدکم، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب نماز کا وقت ہو جائے تو تم میں سے کوئی جو ہے اذان دے۔ فلیؤذن صیغ امر ہے اور لام مدارے کے ساتھ آیا، تو یہ صیغ امر کے جو امر پر دلالت کرنے والے جو صیغے ہوتے ہیں، علماء نے ذکر کیا ہے کہ صیغۃ الامر المقرون بلام المدار، یہ کیا ہے وجوب پہ دلالت کرتا ہے۔ تو یہ دلیل علماء نے اس حدیث سے لی۔ اسی طرح ابھی جو حدیث میں نے بتائی عبداللہ بن زید جو رضی اللہ عنہ جنہوں نے خواب دیکھا تھا، آخر میں جو الفاظ ہے اس حدیث میں ثم امر بالتعظیم، کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اذان دینے کا حکم دیا، حکم دیا اللہ کے نبی نے، اور حکم جو ہے امر کہلاتا ہے، عربی میں اس کو امر کہتے ہیں، اور یہ وجوب پہ دلالت کرتا ہے، جس کا دینا، جس کا کرنا جو ہے انجام دینا واجب ہوتا ہے۔ اسی طرح ایک اور روایت صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی جو انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس بستی پر بھی چڑھاؤ کرنا ہوتا، ان پر حملہ کرنا ہوتا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب رات میں جاتے تو وہیں قیام کرتے اور صبح تک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم انتظار کرتے۔ کہتے ہیں آگے فَإِن سَمِعَ أَذَانًا كَفَّ عَنْهُ، اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے اذان سنتے تو اس بستی پر حملہ کرنا چھوڑ دیتے۔ وَإِن لَمْ يَسْمَعْ أَذَانًا أَغَارَ عَلَيْهِ، کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر اذان نہ سنتے تو سمجھ جاتے یہ کافروں کی بستی، یہ کافروں کی بستی ہے، مسلمانوں کی نہیں، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر حملہ کرتے۔ تو اس حدیث سے بھی علماء نے دلیل لی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرق کیا اذان دینا اور اذان نہ دینا، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یقین تھا، اور اگر غلط ہوتا اللہ کے نبی کا، کبھی ہو سکتا ہے کہ کچھ لوگ تاخیر سے اذان دیں، لیکن اللہ کے نبی تھے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اگر غلطی ہوتی اللہ تعالیٰ وہی فوراً نازل فرما دیتا۔ اسی طرح صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی ایک روایت جو انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، کہتے ہیں امر بلال یسوا الاذان، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے بلال کو یہ حکم دیا گیا کہ وہ اذان دوہری دیں، دو دو مرتبہ کلمات ادا کریں۔ تو یہاں بھی امر کا صیغہ ہے۔ تو ان تمام احادیث کی روشنی میں علماء اکرام نے، جس میں شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ اپنی مشہور کتاب مجموع الفتاوی میں، امام محمد بن علی الشوکانی رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب السیل الجرار میں، اسی طرح صدیق حسن خاں رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب روضۃ الندیہ میں،
اسی طرح علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے تمام المنہ میں یہی کہا ہے کہ اذان دینا جو ہے فرض ہے۔ تو اذان کا حکم بھی ہمیں معلوم ہے، اذان کی بہت بڑی فضیلت بھی آئی، اذان دینے کی بہت بڑی فضیلت۔ شروع میں جو حدیث میں نے پڑھی صحیح بخاری کی، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ اس کے راوی ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لو یعلم الناس ما فی النداء والصف الاول ثم لم یجدوا الا ان یشتہموا علی لاستہموا۔ اتنی بڑی بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہا، اگر لوگوں کو اس بات کا علم ہو جائے کہ اذان میں، اذان دینے میں اور صف اول میں، پہلی صف میں نماز پڑھنے میں کیا اجر و ثواب ان کو ملے گا، پھر یہ کہ ان کے لیے کوئی چارہ نہیں رہے گا الا یہ کہ وہ اگر خورہ اندازی کرنا چاہیں تو خورہ اندازی کر کے اذان دینے کے لیے ٹوٹ پڑے۔ اذان دینے کے لیے اگر خورہ اندازی آج دیکھ لیں، دنیاوی کاروبار کے لیے، دنیا میں آگے بڑھنے کے لیے، فلاں فلاں چیز حاصل کرنے کے لیے آج جھگڑ رہے ہیں لوگ، لیکن پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اذان جو آج، اذان دینا اور اس منصب کو قبول کرنا کتنا حقیر ہو گیا، آج معمولی سمجھتے ہیں اذان دینے کو، ایک مؤذن کو حقارت سے دیکھتے ہیں۔ اس حدیث میں دیکھیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی عظیم فضیلت بتائی، کہا اگر لوگوں کو علم ہو جائے، آپ نے فرق نہیں کیا کہ مالداروں کا علم ہو، غریبوں کو ہو، فلاں کو ہو، فلاں کو ہو، الناس کہا کہ تمام لوگ اس میں شامل، اگر تمام لوگوں کو اس بات کی خبر مل جائے کہ اللہ نے کتنا بڑا اجر و ثواب رکھا ہے اذان دینے میں، اسی طرح پہلی صف میں نماز پڑھنے کی فضیلت آپ نے سنی، 40 دن اگر کوئی باجماعت نماز پڑھتا ہے تکبیر اولیٰ کے ساتھ، آپ نے ابھی سنا مغرب سے پہلے، اس کی فضیلت کیا ہے، 2 براتیں لکھ دی جاتی ہیں، ایک جہنم سے اور ایک نفاق سے۔ پہلی صف میں نماز پڑھنا بہت بڑا اجر و ثواب کا کام، دنیا کی چیزوں میں ہم پہلے رہنا چاہتے ہیں لیکن آخرت، دنیا اور آخرت کی جس میں بھلائی، نماز کے کافی فضائل اور اس کے فوائد آپ نے سنے، آج جس میں ہم سب سے پیچھے نظر آتے ہیں، جمعہ میں بھی جو پڑھتے ہیں وہ بھی پیچھے، ہفتے میں ایک مرتبہ پڑھنے والے بھی پیچھے رہتے ہیں، سال میں ایک مرتبہ عید میں وہ بھی لیٹ آتے ہیں، ان کے لیے انتظار کرنا پڑتا ہے، یہ آج معاملہ، یہ آج صورت حال ہے، کوئی اہمیت نہیں نہ نماز کی نہ اذان کی، دین کے جو یہ شعائر ہیں اس کی کوئی قدر و قیمت نہیں رہی آج لوگوں میں۔ اللہ کے نبی نے خورا کہاں ڈالا جاتا ہے، جہاں اختلاف ہو جائیں، جہاں اختلاف ہو جائیں وہاں خورا ڈالا جاتا ہے۔ تو اذان کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہترین جو ہے خوشخبری سنائی، اسی طرح صحیح مسلم کی روایت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ان المؤذنین اطول الناس اعناقا یوم القیامہ، کہ قیامت کے دن اذان دینے والے لوگ، مؤذنین، ان کی گردن سب سے لمبی ہوگی۔ اس کے کئی معنی بیان کیے گئے ہیں، جیسا کہ امام شوقانی رحمۃ اللہ علیہ نے نعل الاوتار میں کئی معنی محدثین کا ذکر کیے ہیں، لیکن حدیث کو اس کے ظاہر پر محمول کرنا ہی زیادہ بہتر ہے، افضل، کہ سب سے لمبی گردن ہوگی، یہ مقام دے گا اللہ تعالیٰ حشر کے میدان میں، سب سے اونچا مقام، ان کے ہیٹ کو اللہ بڑھا دے گا، خاص طور سے گردن کا ذکر آیا، آنا انوک کہتے ہیں گردن، اونچا کر دے گا، بتانے کے لیے کہ ان کی فضیلت کیا ہے آج۔ اسی طرح صحیح بخاری، مسلم احمد اور سنن نسائی کی روایت جس کے راوی ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اذان کی فضیلت بتاتے ہوئے کہا لا يسمع مدى صوت المؤذن جن ولا انس ولا شيء الا شهد له يوم القيامه۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ مؤذن کی اذان کی آواز جہاں تک پہنچتی ہے اس کو جن سنتے ہیں، انسان سنتے ہیں اور اللہ کی دیگر کوئی بھی مخلوقات سنے، تو قیامت کے دن یہ تمام لوگ گواہی دیں گے اے اللہ یہ دنیا میں جو ہے ہمیں نماز کے لیے بلایا کرتا، سب اس کے حق میں گواہی دیں گے، یہ بھی بہت بڑی فضیلت ہے مؤذن کے حق میں۔ اسی طرح ایک اور روایت جو سنن ابی داؤد، مسند احمد، سنن نسائی میں ہے، صحیح روایت، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ رب العالمین کو وہ چرواہا بہت پسند ہے جو بکریاں چراتا ہے پہاڑوں میں، صحراؤں میں جاتا ہے اور وہاں جا کر اذان دیتا ہے اور اذان دے کر اقامت کہہ کے نماز پڑھتا ہے۔ اللہ رب العالمین نے اعلان کرتا ہے، فرشتوں سے کہتا ہے انظروا الی عبدی ھذا، انظروا الی عبدی ھذا یؤذن ویقیم۔ اللہ تعالیٰ آگے فرماتا ہے قد غفرت له وادخلته الجنہ، اللہ اکبر،
اللہ تعالیٰ نے کہا کہ دیکھو یہ میرا بندہ جو اس مقام پر بھی جا کر جو ہے اذان دے رہا ہے، اقامت کہہ رہا ہے، نماز پڑھ رہا ہے، اللہ تعالیٰ اعلان کرتا ہے میں نے اس کو معاف کر دیا، اس کے گناہوں کو میں نے معاف کر دیا اور اس کو جنت میں میں نے داخل کر دیا۔ اللہ اکبر۔ اس کے علاوہ اور بہت ساری روایتیں اذان کے فضائل کے سلسلے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مروی ہیں۔ اس کے علاوہ اذان کے جو احکام ہیں، جو مسائل ہیں، اس میں ایک مسئلہ یہ ہے، کیا صرف جو آدمی مکلف ہو مرد، آگے ذکر آئے گا کیونکہ عورتوں کے لیے اذان ثابت ہے یا نہیں ہے، وہ دے سکتی نہیں دے سکتی، اس میں اختلاف ہے، آگے ذکر کروں گا میں اس مسئلے کے بعد۔ مسئلہ یہ ہے کہ صرف مکلف مرد کو مؤذن مقرر کیا جائے، مکلف کے معنی جو عاقل ہو اور بالغ، جو عقل مند ہو اور بالغ، اس کو مکلف کہا جاتا ہے۔ اس سلسلے میں عثمان بن ابی العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، ابو داؤد، سنن ابی داؤد، سنن ترمذی، سنن نسائی کے صحیح روایت ہیں۔ انہوں نے کہا، انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک مرتبہ درخواست کی، اے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ مجھے میری قوم کا امام بنا دیجیے۔ تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ٹھیک ہے، آپ ان کے امام، صلاحیت تھی، امام بننے کے تمام صفات ان کے اندر موجود تھے، اللہ کے نبی نے ان کو امام بنایا، لیکن کہا کہ تم اپنے کمزور لوگوں کا خیال رکھنا، تاکید کی۔ پھر کہا آخر میں، واتخذ مؤذنا لا یاخذ علی اذانی اجرا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ایسے شخص کو اذان دینے پر مقرر کرو جو اپنی اذان پر اجرت نہیں لیتا، مزدوری نہیں لیتا۔ اس سلسلے میں علماء نے، بعض علماء نے کہا کہ یہاں پر کہا کہ ضروری ہے کہ جو اذان دیتا ہے وہ مکلف ہونا ضروری ہے، عاقل ہو، بالغ ہو، لیکن اس طرح کی جو شرط ہیں اکثر علماء نے کہا کہ درست نہیں ہیں، کیونکہ اگر ایک چھوٹا بچہ بھی جو اذان کے آداب کو جانتا ہے، اذان کے مسائل احکام کو جانتا ہے، حتیٰ کہ امامت کے سلسلے میں اگلے ہمارے ورک شاپ میں انشاءاللہ ذکر ہوگا امامت کا مستحق کون ہے، وہاں ایک چھوٹے سے صحابی تھے عمر بن سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، صحیح بخاری کی روایت، وہ اپنی قوم میں سب سے زیادہ قرآن جاننے والے، اور آخر اس میں الفاظ بھی آئے ہیں، اس وقت ان کی عمر 7 یا 8 سال کی تھی، لیکن مسائل جانتے، نماز کے مسائل، احکامات جانتے تھے۔ تو اس حدیث کی روشنی میں علماء نے کہا کہ جب نماز پڑھا سکتا ہے چھوٹا بچہ، تو اذان بھی دے سکتا ہے، یہ شرط رکھنا کہ بڑا آدمی بالغ ہو، عاقل ہو، عاقل تو ہوگی شرط ہوگی، لیکن بالغ ہو یہ درست نہیں ہے شرط لگانا۔ اسی طرح کیا عورت اذان دے سکتی ہے؟ عورتوں کے لیے بھی اذان مشروع ہے، اس سلسلے میں علماء کا اختلاف ہے۔ امام نووی رحمۃ اللہ علیہ نے جو ہے اپنی مشہور کتاب المجموع میں، جو مہذب کی شرح ہے المجموع کے نام سے مشہور و معروف کتاب، اس میں 3 اقوال آپ نے ذکر کیے ہیں۔ پہلا قول یہ ہے علماء کا کہ خواتین کے لیے اقامت کہنا مستحب ہے لیکن اذان مستحب نہیں۔ دوسرا قول، خواتین کے لیے اذان و اقامت دونوں درست نہیں، نہ اذان دے سکتی ہیں نہ اقامت۔ پہلے قول میں کہا اقامت مستحب ہے ان کے لیے لیکن اذان نہیں دے سکتی۔ تیسرا جو قول علماء کا آپ نے نقل کیا کہ دونوں دینا مستحب، دلیل انہوں نے لی کہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ، ہر ایک کے پاس دلیل، لیکن جنہوں نے کہا آخر میں دونوں مستحب ہیں، کیونکہ راجع قول اسی سے متعلق ہے، اس لیے اس کی دلیل میں ذکر کر رہا ہوں، ورنہ بات لمبی ہو جائے گی۔ ہر قول کی دلیل ہے، ہر ایک کے پاس دلیل ہیں۔ جن لوگوں نے کہا کہ اذان و اقامت دونوں مستحب ہیں، عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے مروی ہیں، آپ کے بارے میں آیا، انہا کانت تؤذن و تقیم، کہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا اذان دیا کرتی تھیں اور اقامت بھی کہا کرتی تھی۔ عورتوں کے لیے جو نماز پڑھی جاتی تھی اس کے سلسلے میں روایت نقل کی گئی، جس کو امام نووی رحمۃ اللہ علیہ نے المجموع میں، اسی طرح امام بیہقی اور امام حاکم نے مستدرک میں، عبدالرزاق صنعانی نے مصنف میں اپنی مشہور کتابیں ذکر کیا، اسی طرح مصنف ابن ابی شیبہ میں بھی روایت مل جائے۔ تو اس روایت کو سامنے رکھ کر ابن باز رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ علماء کے اقوال کے صحیح ترین قول کے مطابق آپ نے کہا کہ عورتوں پر اذان دینا نہیں، لیکن راجع قول جو علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے ابھی جو روایت میں نے نقل کی ام المومنین رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے، اس روایت کی روشنی میں کہا
کہ یہ اور اس طرح کے جو بھی آثار سلف سے ہمیں ملتے ہیں، جو روایتیں ہیں، کہا کہ اذان دینا عورتوں کے لیے درست، خاص طور سے عورتوں کے الگ الگ اگر کوئی اجتماع ہو، کوئی ایسی جگہ جہاں عورتیں جیسے سفر میں ہوں، عورتوں کا صرف عورتوں کا مجمع ہو اور وہاں عورتیں الگ سے نماز پڑھنا چاہتی ہیں، جیسے دینی پروگرام خواتین کے لیے الگ سے ہوتے ہیں، کبھی شہر میں کبھی شہر سے باہر رکھے جاتے ہیں، ان کا اجتماع ہوتا ہے، وہاں پر بغیر کسی مائک کے انتظام کے آواز بلند نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ عورت اس کی آواز بھی پردے میں داخل، تو علماء نے کہا کہ عورتوں کا الگ سے جو ہے اجتماع ہے، ان کی الگ سے مجلس ہے جہاں پر وہ خود اذان دینا چاہیں تو دے سکتی ہیں، لیکن عام حالات میں ان کے لیے اذان دینا مشروع نہیں ہے، اور اسی طرح اقامت بھی وہ کہہ سکتی ہیں۔ اب آئیے مسئلہ ہے کہ اذان کے جو مسنون الفاظ کیا ہیں، اس سلسلے میں جو حدیث میں نے شروع میں نقل کی عبداللہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ اس میں جو اذان آج دی جاتی ہیں، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، اشہد اللہ الہ الا اللہ، اشہد اللہ الہ الا اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، حی علی الصلاح، حی علی الصلاح، حی علی الفلاح، حی علی الفلاح، اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ، یہ اذان کے مسنون الفاظ جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو ہیں ثابت ہیں صحیح احادیث، اور اقامت کے الفاظ آگے ذکر کروں گا میں اقامت کے مسائل کے سلسلے میں۔ بس فرق یہ ہے اقامت اذان میں کہ دو دو مرتبہ اذان میں کلمہ دہرائے جاتے ہیں، اقامت میں ایک مرتبہ صرف اضافہ کیا جاتا ہے، قد قامت الصلاۃ، قد قامت الصلاۃ۔ اسی طرح اذان کے سلسلے میں، مسنون الفاظ کے سلسلے میں، اذان فجر، فجر کی جو اذان دی جاتی ہے اس میں جو ہے کلمے کا اضافہ کیا جاتا ہے، الصلاۃ خیر من النوم، یہ صحیح سند سے جو ہے ثابت ہیں، انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، جس میں جو ہے من السنتی، آپ نے کہا من السنتی اذا قال المؤذن فی الفجر حی علی الفلاح قال الصلاۃ خیر من النوم، حی علی الفلاح کے بعد الصلاۃ خیر من النوم کا اضافہ کرے، یہ صحیح روایت ہے، صحیح ابن خزیمہ، سنن دار القطنی اور سنن بیہقی کی روایت ہے۔ اور اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مشہور صحابی جو مؤذن تھے ابو محذورہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کو بھی جو اذان کا طریقہ آپ نے سنایا سکھایا تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، اور اذان کی کلمات آپ نے ان کو بتائے تھے، اس میں آپ نے یہ کلمات بھی بتائے تھے کہ حی علی الفلاح کے بعد الصلاۃ خیر من النوم کہو، یہ بھی صحیح روایت سنن ابن داؤد، سنن ابی داؤد کی صحیح روایت۔ ایک مسئلہ یہ ہے کہ جیسے میں نے ابھی کہا اذان کے جو کلمات ہیں دو دو مرتبہ، صحیح حدیث سے یہ بھی ثابت ہیں کہ شہادتیں کے جو الفاظ ہیں اشہد اللہ الہ الا اللہ اور اشہد ان محمد رسول اللہ، شہادتیں اس کو کہا جاتا ہے، اس کو کیا ہے ترجیح والی اذان بھی ثابت ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اگرچہ کہ عمل کم ہے آج اس پر، عمل ہونا چاہیے۔ اس کا طریقہ یہ ہے کہ اشہد اللہ الہ الا اللہ اور اشہد ان محمد رسول اللہ، اس کو جو ہے پہلے دو مرتبہ آہستہ سے کہنا ہے، آہستہ سے پھر دو مرتبہ زور سے جو ہے اس کو کہنا ہے، اس کو کہتے ہیں ترجیح عین کے ساتھ، یہ بھی مشروع ہیں، جمہور اکثر علماء نے، امام شافعی، امام مالک اور امام احمد رحمۃ اللہ علیہ رحمہ اللہ نے کہا یہ مستحب ہیں، اور اس کی دلیل جو ہے ابو محذورہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اذان کا طریقہ سکھایا تھا، اذان کے الفاظ، تو اللہ کے نبی نے ان کو ترجیح والی اذان جو ہے سکھائی تھی، اور زندگی بھر وہ مکے میں رہیں اور انہوں نے یہی اذان دی، اور ان سے ایک بڑی جماعت نے کیا ہے اس حدیث کو نقل کیا، لیکن بعض احناف نے اس کو نہیں مانا، انہوں نے کہا بس اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اذان کیونکہ سکھا رہے تھے تو اللہ کے نبی نے بار بار ان کلمات کو دہرائے، اس کی انہوں نے تاویل کی ہے، لیکن یہ تاویل درست نہیں ہے بلکہ صحیح سند سے مروی ہیں، اور ایک بڑی جماعت نے اس کو روایت کیا، جیسا کہ عبدالرحمٰن مبارک پوری رحمۃ اللہ علیہ نے تحفۃ الاحوزی میں جو سنن ترمذی کی مشہور و جامع شرح ہیں اس میں نقل کیا ہے۔ اس کے علاوہ ان کے علاوہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ، امام نووی، امام شوکانی، امیر صنعانی رحمہم اللہ اجمعین نے تمام نے کہا کہ اذان جو ہے جائز مشروع، کیونکہ آج عمل ختم ہوا یا نہ کے برابر ہے، اس لیے میں نے اس کو ذکر کیا۔ اور اذان کب دے گا مؤذن، اس سلسلے میں ہم جانتے ہیں کہ جب اذان کا وقت داخل ہو، نماز کا وقت جو ہے داخل ہو، جب اذان دینا مشروع ہے اسی وقت اذان دی جائے گی، وقت سے پہلے اذان دینا جو ہے
خلاف سنت ہو، اور اس میں بہت سارا جو ہے خرابیاں پیدا ہوتی ہیں. اگر پہلے کوئی اذان دے دے وقت سے پہلے، آگے میں بتاؤں گا متفرق جو مسائل ہیں، وقت سے پہلے دے تو کیا خرابی لازم آئے گی، وقت کے بعد دے تو کیا خرابی لازم آئے گی. اور آج کی جو صورتحال ہے ہمارے ماحول میں، دونوں جانب سستی غفلت ہے لوگوں کی، اور سمجھتے نہیں کہ جہاں اللہ کے نبی کی سنتوں کے خلاف عمل ہو رہا ہے، اول وقت میں اذان دینا، اول وقت میں نماز پڑھنا، اور اذان میں جو تاخیر رمضان میں خاص طور سے ہوتی ہیں احتیاط کے نام پر، اور اسی طرح کبھی بعض لوگ غلطی سے کر دیتے ہیں، اس سے کیا لازم آئے گا ان شاء اللہ آگے میں بتاؤں گا. متفرق جو مسائل ہیں اذان کے سلسلے میں اس میں بتاؤں گا ان شاء اللہ. اسی طرح اذان سننے والے کے لیے بھی کچھ احکامات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائے. مؤذن جب اذان دے تو کیا طریقہ ہمارا ہونا چاہیے؟ تو میں بتا رہا تھا کہ مؤذن جو ہے اس وقت اذان دے گا جب اذان کا وقت داخل ہو، نہ پہلے دے گا نہ زیادہ تاخیر کرے گا، جس کا ذکر میں نے کہا اشارہ کیا کہ آگے جو متفرق مسائل ہیں اذان سے متعلق وہاں میں کروں گا انشاءاللہ. تو میں کہہ رہا تھا اذان سننے والے کے لیے بھی کچھ آداب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائے ہیں. وہ کیسے جواب دے گا جب مؤذن اذان دے؟ ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اذا سمعتم النداء فقولوا مثل ما يقول المؤذن. یہ صحیح روایت، صحیح بخاری اور صحیح مسلم اور دیگر کتب حدیث میں موجود ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جب تم اذان سنو تو اسی طرح کہو جیسے مؤذن کہتا ہے. مؤذن جیسے کہتا ہے شروع سے، لیکن سوائے حی علی الصلاۃ اور حی علی الفلاح کے وہاں ہمیں جو ہے لا حول ولا قوۃ الا باللہ کہنا ہے، جیسا کہ مسند احمد، صحیح بخاری اور سنن نسائی میں یہ حدیث مروی ہیں. وہاں حی علی الصلاۃ کے ذریعے کی جگہ ہمیں کیا کہنا ہے؟ لا حول ولا قوۃ الا باللہ، جس کے معنی کیا ہیں کہ نہ ہمارے اندر نیکی کرنے کی طاقت ہے، نہ برائی سے بچنے کی طاقت ہے، سوائے یہ کہ اللہ رب العالمین کی مدد شامل حال، اللہ ہمیں توفیق دے. کیونکہ نماز کے لیے جانا، اٹھ کر اور صحیح نماز پڑھنا، وہ نماز جو اللہ کو قبول ہو، اللہ تعالیٰ جس کو قبول کرے، جو اللہ کو پسند ہو، یہ ہمارے اندر وہ طاقت نہیں ہے. اللہ کہ اللہ ہمیں توفیق دے، اللہ کہ ہمیں اللہ توفیق دے نماز. آج بعض لوگ نماز ہی نہیں پڑھتے، بعض پڑھ رہے ہیں یا اکثر پڑھ رہے ہیں، لیکن کیا ہماری نماز قبول ہو رہی؟ اسی لیے یہاں کہا گیا حی علی الصلاۃ، جب مؤذن کہتا ہے آؤ نماز کی طرف، تو یہ کہنا ہے لا حول ولا قوۃ الا باللہ. اگر اللہ توفیق دے گا ہم جائیں گے، نیت ہونی چاہیے، یعنی کہ اللہ توفیق دے. بعض لوگ عذر پیش کرتے ہیں، شاید ہمیں توفیق نہیں، یہ بدنصیبی کی بات ہے کہ بہانہ بنائیں. جیسے شیخ نے بھی ذکر کیا، نماز کے لیے مسجد کے بازو دکان ہے، مسجد کے بازو مکان ہیں، مسجد کے بازو سے ہمارا گزر ہوتا ہے، اذان سنتے ہیں. ہر گلی میں آج اللہ کا فضل ہے کہ مساجد، ہر گلی میں آپ کو مسجد ملیں. کوئی ایسی تقریباً کچھ گلیاں بنگلور میں باقی ہوں گی جہاں مسجد نہ ہو، ہر ایریے میں الحمدللہ مسجد ہے. آج سے 10-15 سال پہلے مساجد کی کمی تھی، صرف گنے چنے چند مساجد تھے. آج اللہ کا فضل و کرم ہے، اللہ نے توفیق دی، جہاں مسجدوں کی تعمیر ہو رہی، نمازیں بھی پڑھ رہے ہیں الحمدللہ. لیکن وہیں پر بعض ایسے بدنصیب ہیں کہ اللہ ہی ان کو توفیق دے، اللہ ہمیں بھی صحیح توفیق دے کہ وہ نماز ہم ادا کریں جو اللہ کو پسند ہے، اللہ کو محبوب ہیں. آمین رب العالمین. اسی طرح کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ہم ایک اذان سنتے رہتے ہیں، اذان ختم ہو گئی پھر دوسری اذان شروع ہو جاتی ہے. تو جس ایریے میں ہم رہتے ہیں ایک سے زائد مسجدیں ہوتی ہیں، تو وہاں کیا ہر مؤذن کا جواب دینا ضروری ہے؟ ابھی جو میں نے مسئلہ بتایا، وہاں اذان کا جواب دینا ضروری ہے، لیکن ایک کے بعد دیگر 5 منٹ کے وقفے کے بعد یا فوراً 2 منٹ کے بعد، کبھی 15-20 منٹ کا وقفہ ہو جاتا ہے، پھر دوسری اذان ہوتی ہے، تیسری اذان ہوتی ہے، کیا ہر مؤذن کا جواب دینا ضروری ہے؟ تو اس سلسلے میں علماء نے یہی کہا کہ ایک اذان کا جواب دینا ضروری ہے. اس کے علاوہ اگر دینا چاہے، انسان فری ہے، فرصت ہے اس کے پاس، دینا اچھی بات ہے، عبادت ہے، اس پر ثواب ملتا ہے. اذان کا جواب دینا عبادت، ثواب ملتا ہے. اور اذان کے بعد جسے آگے ذکر آئے گا، درود پڑھنا، وہ دعا پڑھنا، اس کی بھی فضیلت ہے، آگے ذکر کروں گا اس مسئلے کے بعد. تو اشارہ کر رہا ہوں کہ اگر انسان کے پاس فرصت ہے جو ہے دے، بہتر ہے اس کے لیے، اس کو ثواب ملے، لیکن ضروری نہیں ہر مؤذن کا دینا، ورنہ یہ سمجھے کہ میں گنہگار ہو جاؤں گا، ایسی بات نہیں. ایک کا جواب آپ دے دیں، انشاءاللہ حق ادا ہو جائے گا.
اذان کے بعد کے جو اذکار ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، صحیح روایت ہیں عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت جو صحیح مسلم میں ہیں اور دیگر کتب حدیث میں ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم اذان سنو تو ویسے ہی کہو جیسے محسن کہتا ہے، اس کے بعد آپ نے کہا مجھ پر درود پڑھو، ثم صلوا علی، ثم صلوا علی، مجھ پر درود پڑھو، اذان کے بعد درود پڑھنا ہے، اذان کے بعد، اذان سے پہلے نہیں، جیسا کہ آج بعض لوگوں بعض جگہ پہ سنا اذان سے پہلے درود پڑھتے ہیں، یہ خلاف سنت، ٹھیک ہے آپ کے پاس جذبہ ہے درود پڑھنے کا الگ سے پڑھ لیں، آپ کے پاس دن اور رات میں بہت سارے اوقات ہیں پڑھ لیں، لیکن اذان عبادت ہے، عبادت میں اتنا ہی کرنا ہے جتنا ثابت ہے، جذبہ الگ چیز ہے، شوق الگ چیز ہے، لیکن عبادت میں اپنی طرف سے کچھ داخل کرنا اس کی گنجائش اللہ کے نبی کو بھی نہیں تھی، صحابہ کو بھی نہیں تھی، تو بدر جولا ہمیں بھی نہیں، تو وہی کرنا ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو ہے ثابت، تو اللہ کے نبی نے کہا مؤذن کا جواب دینے کے بعد آپ نے کہا تم صلوا علی، پھر مجھ پر درود پڑھو، اذان کے بعد درود پڑھنا ہے، اور اذان کے بعد درود کے بعد جو ہے جو اذان کے بعد کی دعا ہے جو مشہور و معروف دعا، جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت جو صحیح بخاری میں، سنن ترمذی، نسائی اور دیگر کتب حدیث میں موجود ہیں، اللہ کے نبی سے دعا اللہم رب ہذہ الدعوۃ التامۃ والصلاۃ القائمۃ آتی محمد الوسیلۃ والفضیلۃ وابعثہ مقاما محمودا للذی وعدتہ، تقریباً سب کو یاد ہے الحمدللہ، یہ بہترین دعا ہے، یہ دعا پڑھنا چاہیے، اس کی فضیلت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی کہ جو یہ دعا پڑھے گا حلت له شفاعتی یوم القیامہ، کہ اس کے حق میں میری شفاعت قیامت کے دن حلال ہو جائے، اللہ اکبر، کتنی بڑی فضیلت، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے حق میں سفارش کریں گے اللہ کے دربار، اور اللہ کے نبی سفارش کریں اور اللہ قبول نہ کرے ایسا نہیں ہوگا، کیونکہ اللہ کے نبی اسی کے حق میں سفارش کریں گے جو توحید پرست ہوگا، جس کے حق میں اللہ تعالیٰ اجازت دے گا، اللہ سے دعا کریں اللہ ہمیں ان لوگوں میں شامل کرے، آمین یا رب العالمین۔ اسی طرح اذان سے متعلق جو مسائل ہیں، احکامات ہیں، ایک حکم یہ ہے اذان اور اقامت کے درمیان کچھ چیزیں ہیں مشترک آئیں گی، اذان اور اقامت، کیونکہ دونوں کے مسائل کچھ ایسے ہیں جو ملتے جلتے ہیں، اذان و اقامت کے درمیان جو ہے نوافل ہم پڑھ سکتے ہیں، جیسا کہ عبداللہ بن مغفل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا بین کل اذانین صلاۃ، دو مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر دو اذانوں کے درمیان، دو اذان سے مراد ایک اذان اور ایک اقامت، اقامت کو بھی اذان کہا گیا، اس کے درمیان کیا ہے صلاۃ کہا، اللہ کے نفل ہم پڑھ سکتے ہیں، جیسے سنتیں ہیں ظہر سے پہلے دو رکعت، فجر سے پہلے دو رکعت، ظہر سے پہلے چار رکعت، اسی طرح عشاء کے بعد دو رکعت، مغرب کے بعد دو رکعت، جو سنت مؤکدہ ہے، اس کے علاوہ اللہ کے نبی نے اشارہ کیا کہ ہر اذان اور اقامت کے درمیان اگر ہم نفل پڑھنا چاہیں پڑھ سکتے ہیں، اختیار، خاص طور سے جہاں سنت مؤکدہ جسے میں نے ذکر کیا اس کا اہتمام کریں، اگر وقت ملتا ہے تو آپ جتنے چاہیں نفل پڑھ سکتے ہیں، تو اس حدیث سے پتہ چلا اذان اور اقامت کے درمیان نفل ادا کی جا سکتی ہے۔ اسی طرح اذان اور اقامت کے درمیان کی جو فضیلت ہے اس وقت کی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، صحیح روایت سنن ترمذی کی، الدعاء لا يرد بین الاذان والاقامہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کے قبول ہونے کے بہت سارے اوقات بتائیں، جن میں ایک اہم وقت جو ہے اذان اور اقامت کے درمیان کا وقت، اذان اور اقامت کا درمیان کا وہ وقت ہے جس میں دعا رد نہیں کی جاتی، دعا قبول ہوتی، لیکن شرط یہ ہے یہ جو اوقات بتائے گئے ہیں جیسے تہجد کا وقت ہے، سحری کا جو وقت ہے، اسی طرح ہر فرد نماز کے بعد انفرادی دعا ہے، قرآن کی تلاوت کے بعد ہے، اور مقدس کچھ مقامات مکہ مکرمہ میں، مدینہ منورہ میں زمزم پینے کے بعد دعائیں قبول ہونے کا جو ذکر آیا ہے، ان تمام کے لیے ضروری ہے کہ ہم دعا کے جو شروط بتائے گئے ہیں اس کا اہتمام کریں، حلال کھائیں، حرام سے بچیں، جلد بازی نہ کریں، یہ نہ کہیں میں نے بہت مانگ لیا کچھ بھی نہیں مل رہا، ایسا نہیں کہنا، گناہ کی دعا نہیں کرنا، رشتہ داری کو کاٹنے کی دعا نہیں کر، دعا کے جو آداب، دعا کے جو شروط بتائے گئے ہیں اس کے ساتھ ساتھ ان اوقات کی پابندی کرنا ہے، اور اسی طرح ایک اہم سجدے کی حالت میں دعا کرنا ہے،
کثرت سے. تو انہیں میں بتایا گیا اذان اور اقامت کا درمیان کا جو فاصلہ ہیں، جو وقت ہیں، وہ دعا کی قبولیت کا وقت. اللہ ہمیں اس کا اہتمام کرنے کی توفیق دے آمین. اسی طرح اذان کے لیے اور اقامت دونوں کے لیے، جیسا میں نے کہا کچھ چیزیں ہیں، کچھ احکامات دونوں کے لیے نیت کرنا ضروری ہے. جو بھی ہم کام کرتے ہیں، جیسے میں نے کہا دعا اذان جو ہے عبادت، اذان دینا عبادت ہے، اقامت کہنا عبادت ہے اور اس کا جواب دینا عبادت ہے، تو اس کے لیے نیت کا ہونا بھی ضروری ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو مشہور حدیث آپ نے فرمائی، انما الاعمال بالنیات، تمام اعمال کا دار و مدار نیتوں پر. اسی طرح کیا اذان دینے والا اقامت بھی کہے گا، مؤذن اذان دے اور پھر وہی اقامت کہیں، کیا جائز ہے، درست ہے؟ اس سلسلے میں زیاد بن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا من ادنا فہو یقیم، جو اذان دے وہی اقامت کہیں. لیکن یہ حدیث جو ہے سندن ضعیف ہیں، سندن ضعیف ہیں، اس کو علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اور دیگر محدثین نے ضعیف قرار دیا. تو اس حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ اذان جو مؤذن دیتا ہے، کبھی کسی کام کے لیے چلا گیا، یا مؤذن ہے کوئی دوسرا دینا چاہتا ہے، کبھی ریکویسٹ کر لیتے ہیں کچھ لوگ، یا کوئی ایسا شخص آ گیا جس کی آواز بہت عمدہ ہے، اس کو لوگ موقع بھی دینا چاہتے ہیں آپ اقامت کہیں، کبھی جیسے نماز کا مسئلہ ہوتا ہے. تو علماء نے کہا کہ اس حدیث یہ، کیونکہ حدیث جو ہے سندن ضعیف ہے، اس لیے کہا کہ ضروری نہیں کہ جو اذان دے وہی اقامت. لیکن ایسا بھی نہیں ہے کہ ہمیشہ لوگ عادت بنا لیں اذان کوئی اور دیں اور ہمیشہ کوئی اور اقامت، ایسا بھی نہیں کرنا چاہیے. اس سے کیا ہے، نظم و ضبط میں خلل ہوتا ہے، نظم و ضبط میں جو ہے خلل ہوتا ہے. مؤذن مقرر ہیں جس مسجد میں، وہی دے بہتر ہے، زیادہ افضل. لیکن کبھی کبھار کوئی دینا چاہتا ہے، جیسے خاص طور سے میں نے کہا کوئی عذر ہو تو کوئی دوسرا شخص بھی دے سکتا ہے. اسی طرح جو مسئلہ شروع میں نے بتایا تھا، حدیث پڑھی تھی عثمان بن ابی العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا واتخذ مؤذنا لا یاخذ علی اذانی اجرا، ایسے مؤذن کو مقرر کرو اذان دینے کے لیے جو اجرت نہیں لیتا. تو اس مسئلے میں اختلاف علماء کا، کیا مؤذن کے لیے اجرت لینا جائز ہے یا نہیں ہے، اس کو دی جا سکتی ہے اجرت، نہیں دی جا سکتی، اس میں اختلاف ہے. جن لوگوں نے کہا نہیں دی جا سکتی، اسی حدیث سے انہوں نے دلیل دی ہے کہ اللہ کے نبی نے کہا کہ ایسے مؤذن کو مقرر کرو جو اذان پر اجرت نہ لیں. ایک اور روایت ہے ابو محذورہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، جب انہوں نے اذان دی، کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، کہتے ہیں ثم اعطانی حين قضيت التعظيم سرة فيها شيء من الفضة، یہ روایت جو ہے سنن نسائی کی، حسن درجے کی. کہتے ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، جب میں نے اذان مکمل کی تو آپ نے مجھے ایک تھیلی دی، میرے ہاتھ میں ایک تھیلی تھما دی جس میں کچھ جو ہے چاندی کی کوئی چیز تھی. تو اس حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ لے سکتے ہیں، مؤذن کو دی قیمت دی جا سکتی ہے، اجرت دی جا سکتی ہے. دونوں حدیثوں کو سامنے رکھ کر علماء کرام نے یہ بات کہی ہے، جیسا کہ امام شوقانی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ اگر پہلے سے اس ڈیوٹی پر، اس منصب پر آنے سے پہلے کوئی یہ شرط لگائے کہ اگر آپ اجرت دیتے ہیں تبھی ہی میں یہ ڈیوٹی کروں گا اور صحیح فریضہ انجام دوں گا، کوئی شرط رکھ کے آتا ہے تو یہ حدیث میں منع کیا گیا. کوئی ایسا مؤذن جو شرط رکھ کے آئے کہ اگر آپ پیسہ دیں گے تو بھی آؤں گا، فلاں فلاں کنڈیشن کرے کہ اتنے دیں گے تو ہی آؤں گا، پیسوں کے ساتھ ساتھ گھر دیں گے تو آؤں گا، کھانا بھی دیں گے تو آؤں گا، فلاں فلاں جو بھی کنڈیشن اس کی ہوگی، اگر کوئی کرتا ہے تو اس کو اذان پر اس منصب کو جو ہے اس کو نہیں دیا جائے، منصب اس کو نہیں دیا جائے گا. اسی طرح عبد الرحمن مبارک پوری رحمۃ اللہ علیہ نے کہا، اس قول کو نقل کرنے کے بعد کہا کہ امام شوقانی رحمۃ اللہ علیہ نے جو تطبیق دی ہیں بہت بہتر اور عمدہ، بہت عمدہ ہے. جو آپ نے بات بتائی کہ کہاں دینا چاہیے کہاں نہیں دینا چاہیے، بہت عمدہ ہے. البتہ اس میں اختلاف ہے، لیکن صحیح قول یہی ہے کہ دیکھیے اگر افضل یہی ہے، جیسے میں نے کہا اذان دینا عبادت ہے، اذان دینا عبادت ہے اور کوئی اتنی بڑی ذمہ داری نہیں ہے، اتنی بڑی ذمہ داری جو آج لوگ سمجھتے ہیں، اذان دینا ہے یہ ذمہ داری بھی ہے اپنے نہ ہی اس، اگر تفصیل میں جائیں تو ایک بڑی ذمہ داری بھی ہے، وقت کا خاص اہتمام کرنا ہے، امام کے لیے کچھ وقت رہتا ہے،
لیکن مؤذن کو برابر وقت پہ اذان دینا ہوتا ہے، وقت کا انتظار کرنا، نیند قربان کرنا، سردی کے ایام میں امام سے پہلے آنا، بہت سارے مسائل ہوتے ہیں۔ تو اگر ایسا مؤذن ہے جس نے اپنا پورا وقت مسجد کے لیے وقف کر دیا، پورا وقت اپنا مسجد کے لیے وقف کر دیا، اور آج کل جیسے اذان کے علاوہ مسجد کی صفائی ہے اور مسجد کے جو بھی مینٹیننس ہے اس کی بھی ذمہ داری اس کو دی گئی ہے، تو ایسے خاص حالات میں جو ہیں اجرت دینا ضروری ہو جاتا ہے۔ جس نے اپنا پورا وقت، اپنا دن اور رات پورا جو ہے اپنے اکثر اوقات مسجد کے لیے اس نے وقف کیے ہیں، تو ایسے شخص کو جو ہے اجرت دینی چاہیے، بلکہ واجب، ذمہ داروں پر ضروری ہے کہ اس کی اجرت دیں، ورنہ وہ کیا کھائیں، کیا کمائے گا۔ اور اگر ایسا کیا جائے، ہر مسجد والے ایسا ہی کریں، کوئی اذان دینے والا نہیں ہوگا، پھر صدر سیکرٹری ہی کو یا ذمہ داروں کو ہی اذان دینا پڑے گا۔ اسی طرح ایک مسئلہ یہ ہے فوت شدہ نمازوں کے لیے اذان دینا، جو نماز فوت جس کا وقت نکل گیا ہے کیا اس کے لیے اذان دینا مشروع ہے؟ جیسے میں نے کہا جس وقت، جس نماز کا وقت داخل ہو اس کے لیے اذان دینا ہے، لیکن جو وقت نکل گیا، سو گئے تھے ہم لوگ، جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی ہوا، جو صحیح روایت ہے کہ ایک سفر سے تھکے ہوئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مقرر کیا تھا کہ ہمیں وقت پر اٹھانا، سب سو گئے، پورا قافلہ سو گئے، اللہ کے نبی بھی سو گئے، اور بلال کہتے ہیں رضی اللہ عنہ، میں نے سواری سے ٹیک لگا کے میں بیٹھ گیا، لیکن میں بھی تھکا ہوا تھا، مجھے بھی نیند لگ گئی، اور سب بیدار ہوئے کب، سورج نکلنے کے بعد۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جگہ کو آپ نے چھوڑ دیا، آگے کچھ آگے جا کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بلال سے کہا تم اذان دو، پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھائی۔ تو اس حدیث سے علماء نے دلیل دی ہے کہ فوت شدہ نماز، جو بھی نماز فوت ہو گئی ہے، اس کے لیے دوبارہ اذان دی جائے گی۔ اسی طرح خندق کے موقع پر مشہور روایت، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہے ظہر، عصر، مغرب، عشاء چار نمازیں چھوڑ گئی، دشمنوں نے اتنا محاصرہ کیا تھا مدینہ منورہ کا، اللہ کے نبی نے لعنت بھی کی ان پر کہ انہوں نے شغلونا عن الصلاۃ، کہا کہ انہوں نے ہمیں مشغول رکھا اتنا، اور حالات سخت تھے اس وقت، سخت سردی کا زمانہ تھا، سخت بھوک تھی اور دشمنوں کا خوف تھا، یہ تین چیزیں مسلمانوں پہ جمع ہوئی، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اتنا وقت نہیں تھا کہ نماز پڑھیں وقت پر، حتیٰ کہ صلاۃ الخوف ہیں جنگ کے موقع پر، لیکن وہ جنگ احزاب کا اگر ہم جائزہ لیں، اس وقت کیا صورت حال تھی، سورہ احزاب مستقل سورت اللہ نے نازل کی، وہ بلغت القلوب الحناجر، ان سخت حالات میں صحابہ کے دل جو ہیں کلیجے منہ کو آ گئے تھے اللہ نے، اور اللہ کے بارے میں مختلف گمان کر رہے تھے صحابہ کے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کو ثابت قدم رکھا۔ تو اس وقت مروی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بلال کو حکم دیا، انہوں نے اذان دی، پھر آپ نے ظہر کی نماز پڑھائی، پھر اقامت کہی گئی، عصر پڑھائی آپ نے، پھر اقامت، پھر مغرب، پھر عشاء کی نماز، پھر چاروں نماز اللہ کے نبی سے فوت ہو گئی، اللہ کے نبی نے ترتیب کے ساتھ جو ہے نماز ادا فرمائی۔ اس کے علاوہ ایک مسئلہ یہ ہے کہ جو اذان کے کلمات ہم اور آپ جانتے ہیں، عربی زبان اس کے جو حروف ہے، اس کی ادائیگی، تجوید ہم کہتے ہیں، تجوید کے ساتھ پڑھنا چاہے، قرآن جو ہے تجوید کے ساتھ، اور اذان کے الفاظ عربی زبان میں، کسی اور زبان میں نہیں، عربی ہی میں اذان دینا ہے، تو اس سلسلے میں قواعد کے، تجوید کے جو قواعد ہیں اس کی رعایت کیے بغیر بہت ساری غلطیاں آگے میں ذکر کروں گا، اذان کی کلمات میں اس کی ادائیگی میں ایسی غلطی ہو جاتی ہے کہ معنی بدل جاتا ہے، وہ کیا تبدیلی آئی میں آگے انشاءاللہ متفرق جو مسائل ہیں اس میں ذکر کروں گا۔ تو علماء نے کہا کہ اگر کوئی اشارہ کروں گا کہ حروف اذان کے جو حروف ہیں، حرکات ہیں، اس کے جو سکنات ہیں، اگر اس میں کوئی تبدیلی واقع ہو جائے تو معنی میں تبدیلی ہوتی، اس لیے علماء نے کہا کہ ایسا مؤذن کو نہ رکھیں اور ایسا شخص اذان نہ دیں جس سے صحیح تلفظ نہ ہوتا، حرف صحیح نہ نکلتا۔ اسی طرح ایک مسئلہ یہ ہے کہ مؤذن کی جگہ اگر کوئی ریکارڈ کر کے اذان مائک میں لگا دے، یا ریکارڈ کر کے، ٹیپ ریکارڈ ہے یا کوئی بھی بہت سارے آلات ہیں جس میں اذان کیا ہے ریکارڈ ہوتی ہے، کیا اس کے ذریعے اذان دی جائے گی، مؤذن کو نہ رکھا جائے؟ تو اس سلسلے میں علماء نے کہا کہ عمل بھی صحیح نہیں ہے،
اس سے کئی خرابیاں لازم آتی ہیں. پہلا حکم جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا، فَإِذَا حَضَرَتِ الصَّلَاةَ فَلْيُؤَذِّنْ لَكُمْ أَحَدُكُمْ، اللہ کے نبی نے کہا جب نماز کا وقت ہو جائے کوئی ایک اذان دے تم میں سے. یہ نہیں کہا اللہ کے نبی نے کوئی چالا لے لو ریکارڈ کرو اس میں محفوظ کرو، اللہ کے نبی نے ایسا نہیں کہا. تو اللہ کے نبی کے حکم کی خلاف ورزی ہوتی، اللہ کے نبی نے کہا تم میں سے کوئی اذان دے. اور دوسری خرابی یہ ہوتی ہیں کہ ابھی جو میں نے فضیلت بتائی اذان دینے والوں کو کیا اجر و ثواب ملے گا، یہ بہت بڑا اجر و ثواب. اگر اس طرح کا ہم شروع کریں سسٹم تو اجر و ثواب سے کئی لوگ محروم ہو جائیں. دوسری خرابی. تیسری خرابی جو لازم آتی ہیں کہ یہ جو عمل ہے اذان دینے کا، صحابہ اکرام کے دور، اللہ کے نبی کے دور سے آج تک اور انشاءاللہ قیامت تک یہ سلسلہ چلے گا، تو اس کو بولتے ہیں متواتر ہے. کئی لوگوں نے اس کو روایت کیا ہے اور یہ عمل تواتر کے ساتھ امت سے ثابت، تو اس کے خلاف ورزی بھی ہوگی. اور اسی طرح اذان دینے کے لیے کیا ہے، نیت بھی کرنا ہے. ریکارڈ میں نیت نہیں ہوتی، اس نے کب کا اذان دیا ہے اس کی آواز کو محفوظ کیا گیا، تو نیت یہاں پہ مقصود ہے، نیت ہونی چاہیے، اس کا معاملہ بھی یہاں نہیں ہوتا، یہ بھی خرابی. پانچویں چیز جو بتائی گئی کہ اس سے جو ہے اذان کا، اذان ایک جو شعار ہے اسلام کا اور ایک عظیم عبادت ہے، اگر اس طرح کی اجازت دیں تو بہت ساری چیزیں ایسی عبادتیں ہیں جس میں لوگ کیا کریں گے اس کو مذاق بنا لیں. وہاں بھی کیا ہے ریکارڈ کر لو محفوظ کر لو، اور جسے نماز کا مسئلہ ہے نماز ریکارڈ کر لو ان کے ساتھ پڑھتے جاؤ. اس سے بہت ساری خرابیاں علماء نے ذکر کی، بہت ساری خرابیاں. اسی لیے کیا ہے مؤذن کا رہنا ضروری ہے. ایک مسئلہ یہ ہے اذان کے دوران بعض لوگوں سے دیکھا جاتا ہے انگوٹھوں کو چومتے، آنکھوں کو لگاتے ہیں، چوم کر آنکھوں کو لگایا جاتا ہے، جس میں کچھ الفاظ آئے ہیں. ایک روایت جس کو علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے سلسلۃ الاحادیث الضعیفہ میں روایت کیا ہے، اس میں یہ ہے کہ جس شخص نے مؤذن کے یہ کلمات اشہد ان محمد رسول اللہ سن کر کہا مرحبا بحبیبی وقرۃ عینی محمد ابن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم، پھر اپنے انگوٹھوں کا بوسا لیں اور اس کو آنکھوں سے لگائیں، اس میں ہے کہ لم یرمد عینہ، آنکھ میں جو تکلیف ہوتی ہیں کہا گیا ایسا کرنے سے جو ہے تکلیف نہیں ہوگی. یہ روایت ہے جس کو علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے ضعیف قرار دیا ہے، صحیح روایت نہیں، یہ جھوٹی اور ضعیف روایت ہے جس کو لوگوں نے گھڑ لیا ہے اور اس پر عمل کرتے ہیں. گھر سے دیکھا جائے عمل کیا ہے، اللہ کے نبی کا نام ہے، محبت کا جذبہ ہے لوگوں، اگر دیکھا جائے ظاہر میں محبت کا جذبہ، اللہ کے نبی کا نام آئے تو اتنی محبت کہ اللہ کے نبی ہوتے تو ہم ان کے ہاتھ چومتے، اس معنی میں یہ عقیدت بن گئی لوگوں کی. لیکن ہمیں محبت کا اظہار اسی طریقے سے کرنا ہے جو اللہ تعالیٰ نے اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا. محبت کے جذبے ہمارے اندر بھی ہیں، ہر ایک کے اندر ہوتے ہیں، صرف ظاہری چیزوں سے محبت کا اظہار نہیں ہوتا. اور محبت کا جو معیار اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی، یہ محبت کا اظہار ہے. صحیح آیت الامتحان ہے، یہاں اللہ نے امتحان لیا ہے پوری امت کا کہ جو سچی محبت کا دعویٰ کرتا اللہ سے وہ سچی پیروی کرے، اتباع کرے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، وہی کرے جو اللہ کے نبی نے کیا، صحابہ نے کیا. صحابہ سے سچی محبت قیامت تک کوئی نہیں کرے. صحابہ جیسی محبت، وہ قربانیاں جو صحابہ نے دی اللہ سے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو محبت کی، شاید قیامت تک ویسے کوئی بھی نہیں آئے. تو ہم اور آپ یہ کام کر کے آگے نہیں بڑھ سکتے صحابہ سے، تو یہ غلط چیزیں ہیں، لوگوں نے اس کو داخل کیا. یہ سلسلہ علامہ صحابی رحمۃ اللہ علیہ نے ان کی مشہور کتاب مقاصد الحسنہ جس میں موضوع روایتوں کو نقل کیا ہے، کہتے ہیں ولا یصح فی المرفوع من کل ھذا شیء، کہا اس سلسلے میں کوئی روایت صحیح اللہ کے نبی سے ثابت نہیں ہے. اور ایک مسئلہ یہ ہے کہ مؤذن اذان دینے کے بعد کیا وہی اقامت دوسرے سے کہلوا کر کیا امامت بھی کر سکتا ہے؟ تو اس سلسلے میں علماء نے ذکر کیا ہے کہ کر سکتا ہے، جائز. کبھی امام نہیں آئے، تاخیر ہو گئی اور مصلیوں میں سے کوئی بھی نہیں ہے جو قابل ہوں، تو مؤذن جو ہے اذان دے، پھر وہ اقامت دوسرے سے کہلوائے اور وہ خود نماز پڑھائے، پڑھا سکتا ہے.
ایک مسئلہ اذان کے تعلق سے، پیدائش کے وقت بچے کے کان میں اذان دینا، بچہ جب پیدا ہو اس کے کان میں اذان دینا اور اقامت کہنا، اس مسئلے کے سلسلے میں علماء کے درمیان اختلاف ہیں، اور اس سلسلے میں جو روایت ایک روایت ہے جو علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، اس میں الفاظ ہیں من ولد له ولد فأذن في أذنه اليمنى وأقام في أذنه اليسرى لم تضره أم الصبيان، یہ روایت ہے جس کے معنی یہ ہے کہ جس کے گھر میں بھی بچہ پیدا ہو اس کے دائیں کان میں اذان دیں بائیں کان میں اقامت، تو ایک بیماری ہے جس کو ام الصبيان کہا جاتا ہے، وہ بیماری اس بچے کو نہیں آئی، لیکن روایت حافظ ابن حجر نے اپنی مشہور کتاب تلخیص الحبیر میں، امام بیحقی نے شعب الایمان میں، اور علامہ البانی نے ارواء الغلی اور سلسلۃ الاحادیث الموضوعہ میں ذکر کیا اور اس پر کرام کیا اور کہا کہ حدیث ضعیف، یہ حدیث سندن جو ہیں ضعیف، سند کے اعتبار سے صحیح نہیں ہے۔ گرچہ کہ عمل دیکھیں ہم، عمل آج بھی ہو رہا ہے، اکثریت لوگوں کی جو ہے بچے کے کان میں اذان آج بھی دے رہی ہے۔ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی مشہور کتاب زاد المعاد میں، اور ان کی خاص کتاب ہے تحفۃ المولود، تحفۃ المولود بحکام المولود، اس طرح ایک کتاب آپ نے لکھی ہے، اس میں آپ نے روایت نقل کی ہیں، لیکن علماء نے کہا کہ روایت جو ہیں سندن ضعیف ہے، لیکن عبادت نہ سمجھے، کوئی چاہتا ہے، بعض علماء نے نقل کیا ہے کہ اگر بچہ پیدا ہو اور اس کے کان میں سب سے پہلے اللہ کی صدا، اللہ اکبر کی صدا، کلمہ لا الہ الا اللہ کی صدا پہنچے، عبادت نہ سمجھے کہ حدیث ہے اور عبادت سمجھ کر کرتا ہے تو غلط، حدیث ضعیف، لیکن چاہتا ہے کوئی باپ اپنے بچے کے کان میں سب سے پہلے اللہ اکبر کی اور اللہ لا الہ الا اللہ کی صدا اگر وہ سنانا چاہتا ہے تو کر سکتا ہے، لیکن اس کو عبادت نہ سمجھے، اور یہ بھی نہ سمجھے کہ اللہ کے نبی سے ثابت تو کر سکتا ہے، لیکن اقامت کے سلسلے میں جو ہے حدیث جو آئی ہے سندن جسے میں نے کہا ضعیف ہے۔ اس کے علاوہ آخری مسئلہ جو اذان سے متعلق ہے، مؤذن کی صفات کیا ہونے چاہیے، کیونکہ کچھ خلل آج بھی ہیں، آج بھی کچھ خلل ہیں، سوائے بڑے شہروں کا مسئلہ الگ ہے، قریوں میں، دیہات میں، چھوٹے چھوٹے گاؤں میں جا کر دیکھیں کیسے مؤذن ہیں، میں جو صفات بتا رہا ہوں اس پر آپ اس کا موازنہ کر کے دیکھیں، آج اذان کے لیے کیسے لوگوں کو مقرر کیا گیا، مجھ سے زیادہ آپ لوگ جانتے ہیں، تقریباً جو لوگ بیٹھے ہیں اکثر مجھ سے بڑے ہیں، تجربے کار ہیں، ہر جگہ گھومتے پھرتے ہیں، صفات جو مؤذن کے علماء نے ذکر کیے ہیں میں اس کا ذکر کروں گا، آپ اندازہ کر سکتے ہیں کیا صفات ہونی چاہیے۔ پہلی بنیادی صفت یہ ہونی چاہیے کہ وہ جہاں ایک سچا مسلمان ہو، اس کا عقیدہ صحیح ہو، اس کے ساتھ ساتھ یہ ضروری ہے کہ وہ اپنے اس عمل کے ذریعے، کیونکہ اذان عبادت ہیں، اس عمل کے ذریعے اللہ کی خوشنودی، محض اللہ کی خوشنودی، ریاکاری نہ ہو کہ فلاں بڑی مسجد کا مؤذن، فخر نہ کرے، ریاکاری اس کے اندر نہ آئے کہ بنگلور کی فلاں بڑی مسجد کا میں مؤذن، اتنی بڑی مسجد، اتنے کروڑ میں بنائی گئی مسجد، اس کا میں مؤذن، یا فلاں فلاں جو بھی ہیں دنیا کی بڑے بڑی مساجد کے لوگ جو کر رہے ہیں آج، ریاکاری آ گئی، اذان دکھاوا بن گیا ہے، اذان عبادت کی جگہ عادت اور عجیب عجیب لوگوں کی نیتیں، تو سب سے پہلا جو یہ ہے پہلی صفت ہے کہ تقرب الہی اس کی نیت ہونی چاہیے، اذان کے ذریعے اللہ کو قربت حاصل کرے، اللہ کے بندوں کو بلا رہا ہے، اس کی جو اجر اس سلسلے میں جو اجر و ثواب سنایا گیا اس کو حاصل کرنا اس کا مقصد ہونا چاہیے، اور اذان پر جو ہے بہتر یہی ہے اگر اللہ نے طاقت دی ہے کچھ کاروبار کریں، کچھ ذریعہ معاش اپنے لیے اپنا لیں اور فری میں مفت میں اذان، اپنی اجرت نہ لیں، ورنہ یہ اجر و ثواب سے محروم ہو سکتا ہے، یہ اجر و ثواب میں کمی آ سکتی ہے۔ دوسری بنیادی صفت یہ ہیں کہ اذان دینے والا حدث اکبر سے پاک، جنوبی نہ ہو، احتلام نہ ہوا ہو جس کی وجہ سے جنوبی ہو گیا ہو، غسل واجب ہو گیا ہو، اس سے پاک ہونا چاہیے۔ اسی طرح اذان دیتے وقت جو ہے کھڑے ہو کر اذان دیں اور قبلہ رخ کریں، افضل ضروری نہیں ہے لیکن افضل و بہتر ہے کہ قبلہ رخ ہو کر جو ہے اذان دیں، جیسا کہ ابن المنذر رحمۃ اللہ علیہ نے اجماع نقل کیا ہے کہ سنت یہ ہیں کہ کھڑے ہو کر اور قبلہ رخ ہو کر اذان دیں، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے
بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عبداللہ ابن مکتوم، ابو محذورہ، یہ تین مشہور صحابی ہیں جو اذان دیا کرتے تھے، ان تمام سے یہی ثابت ہے کہ قبلہ رخ ہو کر وہ اور کھڑے ہو کر اذان دیتے، یہ ہونا چاہیے۔ اسی طرح ایک صفت یہ بتائی گئی کہ حی علی الصلاح حی علی الفلاح کے وقت جو ہے اپنے سر اور اپنے گردن کو تھوڑا موڑ لیں، حی علی الصلاح جب بولے تو دہنی جانب، حی علی الفلاح تو بائیں جانب۔ لیکن آج کل مائک کا، پہلے مائک کا انتظام نہیں تھا، اس کا وجود بھی نہیں تھا، اس وقت کیا ہے اپنی آواز کو ادھر بھی پہنچانا ہوتا تھا اور اس طرف بھی پہنچانا ہوتا تھا، اس مقصد کے لیے جو ہے یہ سنت ثابت۔ لیکن علماء نے کہا کہ آج مائک کے لیے اس کی ضرورت نہیں، اگر مائک ایسا نہیں جو یہ جو مائک میں ابھی استعمال کیا، اگر میں مڑوں گا تو میرے ساتھ رہے گئے، لیکن اس طرح کا جو مائک سامنے ہوتا ہے اور آواز دور دور تک جاتی ہے، اگر وہاں آپ دہنے جانے بائیں جانے مڑیں گے تو آپ کی آواز میں کمی آ جائے، کبھی سنائی بھی نہیں دے گا۔ تو علماء نے کہا کہ آج ایسا سسٹم آ گیا ہے، اللہ نے سہولیات دیے ہیں، تو اگر کوئی اس پر عمل بھی نہ کرے کوئی حرج کی بات نہیں ہے، اس مستحب ہیں، اگر ایسے مائک کا انتظام ہے کہ آپ مڑتے بھی ہیں تو کوئی حرج کی بات نہیں، آپ کی آواز لوگوں تک پہنچ رہی ہے تو اچھی بات۔ جیسا کہ ابو جحیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی، وہ کہتے ہیں میں نے بلال کو اذان دیتے ہوئے دیکھا، وہ کیا ہے اپنے چہرے کو ادھر ادھر گھماتے تھے۔ اسی طرح اذان دیتے ہوئے اپنی دونوں انگلیوں کو، شہادت کی دونوں انگلیوں کو کان میں رکھنا، یہ بھی سنت ہے۔ ابو جحیفہ کی جو روایت میں نے بتائی اس میں یہ بھی مروی ہے کہ بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو میں نے دیکھا کہ ان کی انگلیاں جو ہیں شہادت کی کانوں میں ہوتی۔ اس کے بھی فائدے ہیں، اس کے بھی جو ہیں فائدے ہیں۔ ایک فائدہ یہ بتایا گیا کہ زور سے جب انسان کہتا ہے اس کی سننے میں جو ہے سماعت میں خلل ہو سکتا ہے، زور سے جب انسان کہتا ہے سماعت میں خلل ہو سکتا ہے، سننے میں کان پہ افیکٹ ہو سکتا ہے آواز کا، ایک فائدہ یہ بھی ہے۔ دوسرا فائدہ ہے جب انسان کان کے اندر اگر انگلی ڈالے وہ جتنا بھی زور سے بول سکتا ہے، جتنا چاہے بول سکتا ہے، لوگوں کو سنا سکتا ہے، دوسروں کا بھی فائدہ، خود اس کی ذات کا بھی اس میں فائدہ ہے۔ اسی طرح ایک اہم صفت جو بتائی گئی، ایر فا سو تو بندا، اپنی آواز کو بلند کریں، اپنی آواز کو، خاص طور سے جسے آج کے حالات میں نہیں بتا رہا ہوں میں، پچھلے صحابہ اللہ کے نبی کے دور کو یاد کیجئے، اس کوئی سسٹم نہیں تھا، بلال جو ہے اونچی آواز اونچی جگہ کھڑے ہوتے تھے اور اذان دیا کرتے تھے، تو آواز ایسے مؤذن کا انتخاب کیا جانا چاہیے ایسے حالات میں جہاں مائک کا انتظام نہیں، جو اونچی جگہ پہ اور زور سے اس کی آواز بلند ہونا چاہیے۔ بس ایسے مؤذنین کو رکھا جاتا ہے آواز بہت دھیمی کہ مسجد کے لوگوں کو بھی سنائی نہیں دیتا، جو وہاں بیٹھے ہیں ان کو بھی نہیں سنائی دیتا، ایسا ہوتا ہے کبھی، خاص طور سے کرنٹ چلا گیا، آلات میں آج کرنٹ چلا گیا، بیٹری کا بھی انتظام نہ ہو تو یہ خلل ہو سکتا ہے، یہ خلل جو ہے، اور کچھ مسائل ہیں جس کا ذکر آگے آئے گا متفرق مسائل میں جہاں یہ خلل۔ تو اب دیکھ لیں آج کل جو مساجد میں مؤذنین، امام کے لیے تو بہت سارے کنڈیشن ہیں، شروط ہیں، اچھا حافظ ہونا چاہیے، اچھا قاری ہونا چاہیے، آواز بہت اچھی ہونی چاہیے، فلاں فلاں نوجوان ہونا چاہیے، بہت سارے شروط، ہر ایک کے لیے الگ الگ شروط اپنے حساب سے، جو آواز ان کو پسند ہے چاہے اس کا عقیدہ صحیح نہ ہو، سنتوں کا اہتمام وہ دیکھا نہیں جاتا، آواز اچھی ہونا، بس آواز اچھی ہونا یہ خلل ہے۔ اس کے لیے بہت اچھے اچھے لوگ جن کا عقیدہ صحیح ہے، نمازوں کے پابند ہیں، کبائر سے بچے ہوئے ہیں، صغائر سے بچے ہوئے ہیں، ایسے لوگوں کو محروم ہونا پڑا، اور ایسے لوگ آ گئے ہیں جو بیڑی پیتے ہیں، سگریٹ پیتے ہیں، پان گٹکا کھاتے ہیں، جن کی آواز صحیح نہیں نکلتی، اور ایسے لوگ اذان پر مقرر ہیں جو بالکل بوڑھے ہو چکے ہیں، بالکل بوڑھے، جنہوں نے یہ جوانی میں سمجھا تھا کہ بڑھاپے میں مسجد پکڑیں گے لازم، ایسے لوگوں کو پکڑا جاتا ہے، یہ عجیب و غریب صورتحال۔ اللہ کے نبی کے دور میں کون تھے نوجوان صحابہ؟ بلال رضی اللہ عنہ، ابو محذورہ، چھوٹے بچے تھے، وہ کم عمر کے تھے، جب اذان سنے تو انہوں نے، وہ کافر تھے، اذان کا مذاق اڑا رہے تھے، اللہ کے نبی نے ان کو بلا کر اذان سنائی، اذان کا مقصد بتایا، اسلام قبول کیا۔ عبداللہ ابن مکتوم نوجوان صحابی تھے، میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ بعد ماشاءاللہ عمر دراز بھی ہیں، لیکن آواز بہت اچھی ہے، ہم نے دیکھا ہے بہت سارے لوگ آج بھی بوڑھے ہیں، جوانوں سے جذبہ ہیں، اذان میں ان کی زبان میں تاثیر اللہ نے دی ہے، ہونا چاہیے، یہ جو صفات ہیں ان صفات پر ہونا چاہیے، ایسے نہیں کہ بالکل جو لوگ مجبور ہو چکے ہیں ان کو لا کر کم تنخواہ پہ تقرر کیا جاتا ہے، یہ غلط، خاص طور سے جسے میں نے جو صفات بتائے جو خراب صفات ہیں
اس سے پرہیز کیا جائے، اس سے پرہیز کرنا چاہیے. اللہ صحیح توفیق دے ہمیں. تو چند مسائل تھے اذان سے متعلق. ابھی دوسرا جو ٹاپک ہے انشاءاللہ ابھی تھوڑی دیر میں انشاءاللہ اس ٹاپک کو شروع کروں گا. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اذان کے سلسلے میں اس کی تعریف ہو، اس کا حکم ہو، اس کی فضیلت، اس کے جو بنیادی احکام اور مسائل قرآن و حدیث میں بتائے گئے ہیں، اللہ تعالی ہمیں صحیح توفیق دے کہ ان مسائل کو سمجھیں، اور جہاں عمل کرنا ضروری ہے اللہ عمل کی سعادت نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ وہ اجر و ثواب ہمیں بھی حاصل کرنے کی سعادت نصیب فرمائے. آمین ثم آمین. وما علینا الا البلاغ المبین.